दारुस्सलाम स्टूडियो की जानिब से सामीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। लीजिए, इस बार आप सुन रहे हैं मैं लौट कर आऊंगा। जी हाँ, ईसा अलैहिस्सलाम को ईसाई दुनिया अल्लाह का बेटा कहती है। वो अपनी इंजीलों के जरिए यही तालीम साबित करते हैं, जबकि ऐसा कहना शिर्क अजीम है। अल्लाह ताला की आखिरी किताब कुरान मजीद में यह बात वाज़े की गई है। ईसाई दुनिया कुरान मजीद को तो नहीं मानती, लेकिन वो अपनी इंजीलों का भी इनकार करती है। ये सीधी सुनकर आप पर यह बात रोजे रोशन की तरह वाज़े हो जाएगी। ड्रामाई अंदाज की सौती पेशकश, जिसमें आप बहुत ज्यादा दिलचस्पी महसूस करेंगे और इसमें डूब कर रह जाएंगे। ये पेशकश दारुस्सलाम स्टूडियो की है, जो दारुस्सलाम पब्लिशर्स एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स का ही एक झेली इदारा है। इस नए सिलसिले को पेश कर रहे हैं मोहम्मद तारिक शाहिद और हबीब किब्रिया। लीजिए, ईसा अलैहिस्सलाम की ज़बानी आप अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा सुनिए। यह तस्करा पुकार पुकार कर ऐलान कर रहा है कि तमाम आसमानी कुतुब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी रसूल के तौर पर मबूस होने की पेशगोइयां मौजूद थीं, जिनको बातिल कुव्वतों ने मिटा दिया। इनकी तमाम तर कोशिशों के बावजूद फिर भी कुछ न कुछ बाकी रह गया। ऐ ईमान वालो, तुम यहूदियों और ईसाइयों को अपना दोस्त न बनाओ। ये एक दूसरे के दोस्त हैं। अगर तुम में से किसी ने इनको अपना दोस्त बनाया तो वो भी इन्हीं में से होगा। यकीनन अल्लाह जालिमों को हिदायत नहीं देता। ये बात अल्लाह ताला के इरशाद मुबारक से बिल्कुल वाज़े हो जाती है कि यहूदी और ईसाई मुसलमानों के दोस्त नहीं, दुश्मन हैं। हम इन सीडीज में आपको इनकी साजिशों और सही दीन से रूगर्दानी के वाकयात सुना रहे हैं। एक सीडी में यहूदी साजिश कार फरमा है, तो दूसरी में ईसाइयों की साजिश तश्त अज़बाम होती है। और ये सब कुछ कुरान करीम और सही अहादीस की रोशनी में आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। जरूरत इस अम्र की है कि मुसलमान कौम इनकी साजिशों से खूब आगाह हो, ताकि न सिर्फ अपना दीन इनकी आलूगियों से बचा सके, बल्कि हम इन लोगों को सही दीन भी पेश कर सकें। यही इन दो सीडीज का मकसद है। तो आइए इस सिलसिले की पहली सीडी सुनते हैं, मैं लौट कर आऊंगा। सर, खुदाई के दौरान एक लाइब्रेरी मिली है, बहुत पुरानी। भैया, सारे कदीमा वालों को पुरानी चीजें नहीं मिलेंगी तो क्या नई मिलेंगी? और फिर हमने जो दफनशुदा शहर दरियाफ्त किया है, वो शहर भी तो 1800-1900 साल पुराना है। खैर, ये अच्छी बात है कि इस शहर में एक लाइब्रेरी भी मिल गई है। अब इस शहर के बारे में हम बहुत ज्यादा मालूमात हासिल कर सकेंगे। तुम लोग इन तमाम किताबों को बहुत एहतियात से वहां से निकाल। किताबें बहुत ज्यादा बोसीदा होंगी, लेकिन कोई किताब भी जाया ना हो सकता है आज की दुनिया के लिए इस लाइब्रेरी में से कुछ नादिर कुतुब मिल जाएं। दूसरे ये कि हमारे मुल्क को इस लाइब्रेरी की दरियाफ्त से शोहरत भी हासिल होगी। मैं थोड़ी देर तक वहां आऊंगा और इन कुतुब का जायजा लूंगा। वैसे मेरा ख्याल है पुराने उलूम और जबानों के माहिरीन की खिदमत हमें हासिल करना होंगी। जाहिर है वो कुतुब हमारी जबान उर्दू में तो होंगी नहीं। मैं फोन करके अपने दो एक दोस्तों को बुलाता हूँ, वो मुख्तलिफ जबानों के माहिर हैं, हमारी मदद करेंगे। बहुत बेहतर प्रोफेसर साहब, उसामा और हमजा वहीं मौजूद हैं। हम तीनों मिलकर ये काम कर लेंगे, आप मुतमईन रहिए। शुक्रिया। मैं प्रोफेसर साहब को बताया हूँ, वो पुरानी जुबानें जानने वाले चंद दोस्तों को बुला रहे हैं, फिर इन किताबों का जायजा लिया जाएगा। प्रोफेसर साहब का ख्याल है हमारे हाथ एक नादिर खजाना लगा है। बहुत खूब माइकल भाई, आओ हमारी मदद करो। किताबें बहुत ज्यादा वजनी हैं। दरअसल ये हाथ की तहरीर करता है। ऐसा लगता है 1800-1900 साल पहले यहाँ एक पूरा शहर आबाद था। वो लोग पढ़े लिखे थे, लेकिन उस वक्त छापा खाना इजाद नहीं हुआ था। कुतुब हाथ से लिखी जाती थी। भला हाथ से लिखी जाने वाली कुतुब वजनी नहीं होंगी?
तो क्या हल्की फुल्की होंगी? ओहो, जरा इस किताब को उठाने में मेरी मदद करो सामा, ये तो कुछ ज्यादा ही वजनी है। अच्छा, मैं पकड़ता हूँ। लकड़ी की सीढ़ी के जरिए इसको ऊपर ले जाना आसान काम नहीं होगा। उफ, अगर ये हाथ से छूट गई तो दुरुस्त हाल में नहीं रह जाएगी। उफ। इंशाअल्लाह हम इसको गिरने नहीं देंगे। अल्लाह का शुक्र है हम इसको ऊपर ले ही आए। जरा देखो तो सही, ये कौन सी जबान में है? माइकल, भला तुम कौन कौन सी जबान जानते हो? अंग्रेजी, उर्दू, फारसी और बस। लेकिन ये तो कोई और ही जुबान है, काफी बड़े बड़े हरूफ हैं। किताब बहुत ज्यादा पोसीदा भी है। लीजिए, प्रोफेसर आबिद अपने दो दोस्तों के साथ आ रहे हैं, ये जरूर पुरानी जुबानों के माहिर होंगे। भाई ये क्या, तुम अभी तक सिर्फ चंद किताबें ही ऊपर लाए हो। माफ कीजिएगा प्रोफेसर साहब, किताबें बहुत ज्यादा वजनी हैं और फिर लकड़ी की सीढ़ी के जरिए ऊपर तक लाना इतना आसान काम नहीं। ओहो, ये तो वाकई बहुत वजनी किताब है, बहुत बड़ी, हाथ की लिखी हुई। ये मेरे साथ मेरे दोस्त प्रोफेसर अब्दुल्ला है और ये है प्रोफेसर जॉन। दोनों पुरानी जबानों के माहिर हैं। मेरी दरखास्त पर यहां आए हैं ताकि इनसे इन कुतुब के बारे में हम मुफीद मालूमात हासिल कर सकें। प्रोफेसर साहिबान, आप जरा इन कुतुब को देखिए, हो सकता है हम कुछ नादिर चीजें हासिल करने में कामयाब हो जाएं। इस बात का भी इम्कान है कि पूरी दुनिया इस शहर की दरियाफ्त पर हैरत ज़दा रह जाए और चारों तरफ से लोग इस शहर को देखने के लिए आए। हमें पहले से तैयारी तो करना होगी। आपका क्या ख्याल है प्रोफेसर अब्दुल्ला? आपने बजा फरमाया। हमारी तरफ से आप बेफिक्र रहें, इस काम में आपकी पूरी मदद करेंगे। क्यों प्रोफेसर जॉन? बिल्कुल बिल्कुल, हमसे जो हो सका करेंगे। उसामा, हमजा, माइकल, आप अपना काम जारी रखें। हम एक तरफ बैठकर इन किताबों का जायजा लेते हैं। बहुत बेहतर सर। ओहो, ये मैं क्या देख रहा हूं? आप क्या देख रहे हैं प्रोफेसर? क्या नजर आ गया आपको? ये सबसे बड़ी और वजनी किताब इताली जबान में है। ये जबान 2000 साल पुरानी है। आज दुनिया में इस जबान को जानने वाले बहुत कम लोग होंगे। आपको ये जानकर मसरत होगी कि मैं किसी कदर इताली जुबान जानता हूँ और आपके बारे में भी मुझे मालूम है आपको भी इताली जुबान आती है। इसमें शक नहीं। तब तो काम आसान हो गया। आप दोनों मिलकर इस किताब को किसी हद तक तो पढ़ ही सकेंगे और हम इस शहर के बारे में दुरुस्तरीन मालूमात हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। वैसे मेरा ख्याल है ये 18 या 1900 साल पुराना शहर है और गालिबन जलजले की वजह से जमीन में धंस गया था। ताहम जो बातें हमें किताबों से मिलेंगी वो ज्यादा काबिल एतमाद होगी। आपने दुरुस्त फरमाया। आप अपना काम करें, हम इस किताब को देखते हैं। जो ही कोई खास बात मालूम हुई आपको आवाज दे लेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत। ओहो प्रोफेसर साहब, ये तो इंजील है, जरा देखें। इंजील? हाँ, वाकई ये इंजील है। गोया हमारे हाथ इंजील का बहुत पुराना नुस्खा लग गया है। ये हमारी खुशकिस्मती है। अब हम मुस्लिम दुनिया को बताएंगे, दिखाएंगे कि हम दुरुस्त रास्ते पर हैं। और ये जो मुसलमानों ने बातें बना रखी हैं कि इंजील को बदल दिया गया, उसमें तहरीफ कर दी गई, रद्दो बदल कर दिया गया, ये सब बेबुनियाद बातें हैं। प्रोफेसर अब्दुल्ला, ये नुस्खा मैंने दरियाफ्त नहीं किया। आपके मुल्क के महकमा आसार कदीमा ने अपने मुल्क में एक दफनशुदा शहर दरियाफ्त किया है। ये नुस्खा तो इस दफनशुदा शहर की एक लाइब्रेरी से मिला है। अब कोई मुसलमान ये नहीं कह सकेगा कि ये इंजील ईसाइयों का एक ड्रामा है। प्रोफेसर अब्दुल्ला, अब आपकी सीढ़ी क्यों गुम हो गई? अब वक्त आया है दूध का दूध और पानी का पानी होने का। हकीकत सबके सामने खुल कर आएगी। मुसलमान बहुत शोर मचाते हैं कि हमारा कुरान कहता है इंजील और तौरात में तहरीफ कर दी गई है। अब हम बताएंगे मुसलमानों को, आओ देख लो, 1800-1900 साल पहले की इंजील भी बिल्कुल वही है जो आज हमारे पास है।
پرانی انجیل میں اور نئی انجیل میں سرے منہ فرق نہیں. ہاں پروفیسر عبداللہ، اب نظر آئیں گے تمہیں دن میں تارے، مگر یوں مزہ نہیں آئے گا. میں پروفیسر عابد کو بلاتا ہوں، ان کے ساتھ مائیکل بھی آ جائے. وہ عیسائی ہے. گویا اس وقت یہاں 2 عیسائی ہیں، باقی مسلمان ہیں، لیکن آج ان 2 عیسائیوں کو پوری مسلم دنیا پر فتح حاصل ہو جائے گی. پروفیسر عابد صاحب ادھر آئیے، اپنے ساتھ اسامہ اور حمزہ اور مائیکل کو بھی لے آئیے. یہ تو ایک بہت زبردست چیز ہاتھ لگی ہے ہمارے، اب آئے گا مزہ. ارے بھائی آپ لوگ آ رہے ہیں یا نہیں؟ میں آپ لوگوں کی موجودگی میں ہی اس کے برک الٹوں گا اور پھر آپ کو یہ انجیل پڑھ کر سناؤں گا. ہمارے پروفیسر جان خیر تو ہے؟ ہاں بالکل، ہمارے لیے تو خیر ہی خیر ہے. آپ کے بارے میں کہہ نہیں سکتا. آپ کا تھوڑی دیر بعد کیا حال ہوگا. لیجئے ہم آ گئے، اب بتائیں بات کیا ہے. یہ جو کتاب آپ دیکھ رہے ہیں اطالی زبان میں ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں بھی اطالی زبان جانتا ہوں اور پروفیسر عبداللہ بھی جانتے ہیں. اگرچہ ہمیں اس زبان پر عبور نہیں، مگر پھر بھی ہم ترجمہ کر سکتے ہیں. اور چونکا دینے والی خبر سنیے، یہ انجیل ہے. انجیل 1800 سال پہلے ہاتھ سے تحریر کی گئی انجیل. کیا واقعی؟ ہاں، اپنے پروفیسر عبداللہ کے چہرے کی طرف دیکھیے. کیا آپ کو ان کا رنگ اڑا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے؟ کیوں؟ اس میں رنگ اڑنے کی کون سی بات ہے بھلا؟ آپ کا ذہن اس طرف نہیں گیا پروفیسر صاحب. آپ کو تو بس آثار قدیمہ سے دلچسپی ہے. غور فرمائیں، مسلمان دنیا کا ہماری موجودہ انجیلوں پر اعتراض ہے کہ ان میں تبدیلیاں کر دی گئی، تحریف کر دی گئی ہے، اور اب یہ اپنی اصلی حالت میں دنیا میں کہیں نہیں ملتی. ہمارا قرآن کہتا ہے ان لوگوں نے انجیل اور توریت کو بدل دیا. سو آج آپ کو حقیقت معلوم ہو جائے گی. یہ اچھا ہوا آپ لوگوں نے مجھے یہاں بلا لیا. میں یہاں نہ ہوتا تو آپ لوگ اس انجیل کو غائب کر دیتے. پروفیسر عبداللہ، اس انجیل کو اب میں نہیں آپ پڑھیں گے، ورنہ یہ آپ کے ساتھی کہہ سکتے ہیں میں غلط ترجمہ کر رہا ہوں. آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں پروفیسر عبداللہ صاحب؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اس سوال کا جواب پروفیسر عابد دیں گے. ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین کامل ہے. اسی طرح اللہ کی آخری کتاب قرآن مجید میں بھی ہمیں قطعاً کوئی شک نہیں ہے. ہمیں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات پر بھی مکمل طور پر یقین ہے. اس لیے ہم یہی کہیں گے، آپ اس انجیل کو پڑھیں. آپ بات کو سمجھے نہیں. یہ شہر 18 یا 1900 سال پہلے زمین میں دھنسا تھا. یہ کتب اس بات کا ثبوت ہے. اسی طرح یہ انجیل جو لائبریری کی دوسری کتب کے ساتھ ملی ہے 18 یا 1900 سال پرانی ہے. اس وقت آپ لوگوں کے نبی پیدا نہیں ہوئے تھے. وہ عیسیٰ علیہ السلام کے تقریباً 600 سال بعد آئے. اس وقت جو انجیلیں عیسائی دنیا کے پاس تھیں ان کے بارے میں قرآن مجید نے اعلان کیا کہ ان میں تبدیلیاں کر دی گئی ہیں. میں یہ کہتا ہوں تبدیلیوں کا عمل تو بعد میں شروع ہوا ہوگا. یہ کتاب تو محفوظ ہوگی نا. ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ تبدیلیاں کب عمل میں آئیں، لیکن ظاہر ہے عیسیٰ علیہ السلام کے زمین سے اٹھائے جانے کے بعد ہی ایسا ہوا ہوگا. ان کے اٹھائے جانے کے کتنا عرصہ بعد ایسا ہوا یہ ہم نہیں جانتے. خیر، میں پڑھتا ہوں. یہ انجیل لکھنے والے نے اپنا نام شروع میں لکھا ہے. اس نے اس انجیل کا نام اپنے نام پر رکھا، لہذا اس کے پہلے صفحے پر لکھا ہے انجیل برناباس. انجیل برناباس؟ ہاں جناب، یہی نام ہے اس انجیل کا. لیکن آپ کے ہاں تو 4 انجیلیں رائج ہیں، انجیل متی، انجیل لوقا، انجیل یوحنا اور انجیل مرقس. میں یہی تو آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. اس انجیل سے دنیا لا علم ہے، لیکن برناباس کے نام سے عیسائی دنیا پوری باخبر ہے. برناباس یسوع مسیح کے حواری تھے، جس طرح متی بھی حواری تھے. اب ظاہر ہے یہ تو سنہ عیسوی کے بالکل شروع میں ہی لکھی گئی تھی. چھاپا خانہ اس زمانے میں تھا نہیں. گویا اس وقت ہمارے پاس جو انجیل ہے وہ برناباس کے اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی ہے. اس کے درست ہونے میں بھلا کون شک کر سکتا ہے؟ آپ لوگ میری بات تو سمجھ رہے ہیں نا؟
हाँ प्रोफेसर साहब, हम बहुत अच्छी तरह समझ रहे हैं। आज क्या तारीख है भला? जी आज 1 जनवरी 1907 है। गोया करीबन 1900 साल गुजर गए इस इंजील को लिखे हुए। बाकी 4 इंजीलों के बारे में आप मुसलमान ये कह सकते हैं कि उनमें तब्दीलियां कर दी गई, लेकिन ये इंजील तो खुद बरनाबास के हाथ की तहरीर करदा हमारे हाथ लगी है। इसमें तो कोई तब्दीलियां नहीं हुई, और इसकी वजह यह है कि जलजले की वजह से ये इंजील इस शहर के साथ दफन हो गई थी, इसीलिए महफूज रही। ये बात तो आप लोगों को तस्लीम कर लेनी चाहिए। हम इस बात को तस्लीम करते हैं। गोया मौजूदा दुनिया इस इंजील से बल्कि इसके नाम से भी आगाह नहीं। देखिए जनाब, हम तो बस सीधी सादी एक ही बात जानते हैं, ये कि ईसा अलैहिस्सलाम पर सिर्फ एक इंजील नाजिल हुई थी, न कि 4-5 इंजीलें। बिल्कुल ठीक, लेकिन यसू मसीह के उठाए जाने के बाद उनके हवारियों ने अलग अलग उनके हालात लिखे। उन इंजीलों को उन्होंने अपने अपने नाम से मंसूब कर दिया। ये है असल वाकया। चलिए खैर, अब आप क्या कहते हैं ये फरमाइए। आज अल्लाह ने इस बात का मौका इनायत फरमा दिया है कि हम अपने दीन को हक पर साबित कर दें। मुसलमान दुनिया हम पर मुशरिक होने का इल्जाम आयद करती है, कहती है ये लोग ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते हैं, और ऐसा कहना शिर्क है। सो ये इंजील आज फैसला करेगी कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं या नहीं। इत्तफाक से यहाँ मेरा हम मजहब माइकल भी मौजूद है, लेकिन बेहतर होता यहाँ अखबारी दुनिया के कुछ लोग भी होते। क्या ये बेहतर नहीं होगा प्रोफेसर आबिद साहब? आप उन लोगों को भी बुला लें, हम उस वक्त तक इस इंजील का वर्क नहीं उल्टेंगे। ठीक है, हमें अपने अल्लाह पर, अपने रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और अल्लाह की आखिरी किताब कुरान मजीद पर पूरा यकीन है। हमें जर्रा बराबर भी शक नहीं है, और कुरान मजीद तो शुरू ही इन अल्फाज से होता है, ये किताब ऐसी है जिसमें कोई शक नहीं। बस ये बात मैं आपके मुंह से कहलवाना चाहता था। हमें आज वो इंजील मिल गई है जिसमें तहरीफ नहीं हो सकी। आप इस बात से तो इत्तफाक करते हैं ना? हम ये कह सकते हैं कि इस बात का इम्कान है, ताहम 100% यकीन से ये बात नहीं कह सकते, इसलिए कि इस पर कोई तारीख नहीं है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बरनाबास हवारी का नाम हमारी इंजीलों में मिलता है। खैर, हम आपकी ख्वाहिश जरूर पूरी करेंगे। मैं अखबारी नुमाइंदों को बुला लेता हूँ। तब फिर हम उस वक्त तक यहीं मौजूद रहेंगे। ये किताब बंद रहेगी। अच्छी बात है, मैं उनकी तरफ आदमी रवाना करता हूँ। लीजिए, अखबारी नुमाइंदे आ गए, अब शुरू करें किताब। ऐसे नहीं, पहले सारी सूरत हाल इन लोगों को बताई जाएगी। मेरा ख्याल है मेरे आदमियों ने रास्ते में इन्हें बता दिया होगा। इसके बावजूद मैं वजाहत करना पसंद करूंगा। आपकी मर्जी, हमें कोई एतराज नहीं। अस्सलाम वालेकुम जनाब, हम अखबारी नुमाइंदे हैं। हमने सुना है इस शहर की खुदाई के दौरान हाथ से तहरीर करदा एक इंजील आप लोगों के हाथ लगी है। हाँ जनाब, यही बात है। पहले मैं वजाहत करूंगा, फिर आप लोगों के सामने इंजील पढ़ी जाएगी। ये इताली जबान में है। इत्तफाक से मैं यह जबान जानता हूँ। मैं ईसाई हूँ, जबकि यहाँ प्रोफेसर अब्दुल्ला भी मौजूद हैं। ये मुसलमान हैं और इताली जबान जानते हैं। मुसलमानों का दावा है कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं, उसके बंदे और रसूल हैं। उन्हें अल्लाह ताला ने आसमान पर उठा लिया था और क़यामत के नजदीक वो आसमान से नाजिल होंगे, जबकि हम उन्हें अल्लाह का बेटा मानते हैं। अपनी इंजीलों में कोई रद्दो बदल नहीं मानते। आप सूरत हाल समझ रहे हैं ना? जी बिल्कुल। तब फिर नोट फरमा लें, ये इंजील ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी बरनाबास ने लिखी थी। मौजूदा 4 इंजीलों के बारे में तो मुसलमान ये कहते हैं कि वो ईसा अलैहिस्सलाम की तालीम के मुताबिक नहीं है। इस इंजील के बारे में तो ये नहीं कहा जा सकता ना? आपकी बात बजा है। तब फिर हम इसका तर्जुमा शुरू करते हैं। किताब मैं शुरू करूंगा, प्रोफेसर अब्दुल्ला किताब पर नजर रखेंगे। अगर मैं किसी जगह तर्जुमे में गड़बड़ करूं तो ये फौरन टोक दें। क्या आप ऐसा कर सकेंगे प्रोफेसर अब्दुल्ला? इंशाअल्लाह। मेरी अखबारी नुमाइंदों से दरखास्त है, वो इस किताब की, इसके औराक की चंद तस्वीर ले लें। अखबारात में खबरों के साथ आप इस तस्वीर को भी शाया कर सकेंगे। आप फिक्र ना करें,
ہم اپنا کام ساتھ ساتھ کرتے رہیں گے. ہم ذرا تیاری مکمل کر لیں. کیا میں شروع کروں اور آپ لوگوں سے امید رکھوں کہ رپورٹنگ میں کوئی گڑبڑ نہیں کریں گے؟ جو اس کتاب میں لکھا ہے وہی اخبارات میں شائع کریں گے؟ آپ فکر نہ کریں، ہم پر آپ جانبداری کا الزام نہیں لگا سکیں گے. بہت خوب، بہت خوب، خوشی ہوئی آپ کی بات سن کر. یہ لیجئے، میں ورق الٹتا ہوں. اب اللہ کی قدرت دیکھیے. شروع میں کتاب کا مقدمہ لکھا ہوا ہے. برناباس اپنے پڑھنے والوں کو مخاطب کر کے لکھ رہے ہیں، روئے زمین کے تمام انسانوں کی سلامتی چاہتا ہوں اور یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ خدا نے یسوع مسیح کو بھیج کر ہماری خبر گیری فرمائی. یہ اس کی بڑی مہربانی ہے. یسوع مسیح سے مراد عیسیٰ علیہ السلام ہے. ہاں اسامہ، یہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کو یسوع مسیح کہتے ہیں. کیا ہمیں اس بات کی اجازت ہے کہ کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو پوچھ لیں؟ ضرور، کیوں نہیں. ہم سب یہاں بات کو سمجھنے ہی کے لیے تو جمع ہوئے ہیں. آپ نے ٹھیک کہا، ہم لوگ انہیں یسوع مسیح کہتے ہیں. ہاں تو آگے سنیے. لوگوں نے یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ہی ان کی تعلیم کو بدل دیا ہے. انہیں خدا کا بیٹا کہنے لگے ہیں، حرام گوشت کو جائز بتانے لگے ہیں. ان لوگوں میں پولس بھی شامل ہے، بلکہ وہی اس گمراہی کو پھیلانے کا سبب بنا ہے. نہیں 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 نہیں. کیا نہیں؟ آپ کو کیا ہوا؟ ابھی تو آپ نے کتاب کا مقدمہ بھی مکمل نہیں پڑھا. اٹک کیوں گئے آپ؟ سوری، میں اس کتاب کو نہیں پڑھ سکتا. حیرت ہے پروفیسر جان، ابھی ابھی تو آپ لمبی چوڑی باتیں کر رہے تھے، اب چپ سادھ لی. آگے پڑھیے نا، کیا لکھا ہے؟ نہیں نہیں، میں نہیں پڑھوں گا. یہ میں نے کیا سنا ہے؟ نہیں نہیں، یہ غلط ہے، بالکل غلط. دیکھیے، اگر آپ اس کتاب کو نہیں پڑھ سکتے تو پھر مجھے اجازت دیجیے، میں پڑھ دیتا ہوں. پڑھے بغیر تو اب کوئی چارہ نہیں. باقی لوگ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. ان سب کے چہروں پر حیرت ہی حیرت ہے. اس قدر طویل باتیں کرنے کے بعد آپ کتاب شروع کرتے ہی خاموش ہو گئے. یہ لوگ کیا خیال کریں گے؟ یہ لوگ جو خیال کرتے ہیں کر لیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں. بس میں یہ کتاب نہیں پڑھوں گا. تب پھر مجھے اجازت دیں، میں پڑھ دیتا ہوں. اچھی بات ہے، آپ پڑھ دیں. شکریہ، آپ نے اجازت تو دی. میں پھر سے شروع کرتا ہوں تاکہ عبارت میں تسلسل رہے. برناباس لوگوں کو مخاطب کر کے لکھتے ہیں، روئے زمین کے تمام انسانوں کی سلامتی چاہتا ہوں اور یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ خدا نے یسوع مسیح کو بھیج کر ہماری خبرگیری فرمائی. یہ اس کی بڑی مہربانی ہے. لوگوں نے یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کے بعد ہی ان کی تعلیم کو بدل دیا ہے. انہیں خدا کا بیٹا کہنے لگے ہیں، حرام گوشت کو جائز بتانے لگے ہیں. ان لوگوں میں پولس بھی شامل ہے، بلکہ وہی گمراہی پھیلانے کا سبب بنا ہے. اسی نے یہ مشہور کیا ہے کہ مسیح خدا کا بیٹا ہے. اس کے اس گمراہی پھیلانے کی وجہ ہی سے یہ حق باتیں لکھنے پر مجبور ہوا ہوں. میں بندگان خدا کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ مسیح کی صحیح تعلیم کیا تھی، تاکہ تم چھٹکارا حاصل کر سکو، شیطان تمہیں گمراہ نہ کر سکے. اگر تم نے وہ گمراہی قبول کر لی جو پولس نے پھیلائی ہے تو پھر تم ہلاک ہو جاؤ گے. جو میں لکھ رہا ہوں حق وہی ہے، اسی کو تسلیم کرو تاکہ تم ہمیشہ کی نجات پا سکو. خدا تمہاری حفاظت فرمائے اور شیطان کے شر سے بچائے. یہ ہے اس کتاب کا مقدمہ. آپ دیباچہ کہہ لیں. یہاں ذرا یہ وضاحت ہو جائے کہ پولس کون تھا جس کا یہاں خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے اٹھائے جانے کے بعد بہت سے لوگ خود کو ان کا قریبی شاگرد بتانے لگے. پکار پکار کر لوگوں کو بتانے لگے کہ وہ یسوع مسیح کے نزدیکی شاگرد ہیں، یعنی حواری ہیں، اور یہ کہ ان کی تعلیم اس طرح تھی، یوں تھی وغیرہ. ایسے لوگوں میں جس نے سب سے زیادہ شہرت حاصل کی اس کا نام پولس ہے. یہی برناباس نے لکھا ہے کہ پولس بھی ایسے لوگوں میں شامل ہے جنہوں نے یسوع مسیح کی تعلیم کو بدل دیا اور یسوع مسیح کو اللہ کا بیٹا کہنے لگے. گویا عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم یہ نہیں تھی. نہیں، یہ درست نہیں ہے، یہ سب ڈرامہ ہے.
कोई चाल है। आप लोगों ने मिलकर ये जाल फैलाया है। प्रोफेसर जान, आप कैसी बातें कर रहे हैं? माइकल शुरू से यहाँ मौजूद रहा है। इस हिस्से की खुदाई उसने अपनी मौजूदगी में शुरू कराई है। लाइब्रेरी मिलने की इत्तला भी इसी ने मुझे दी थी। मैं तो उस वक्त वहां मौजूद भी नहीं था। माइकल, क्या तुम इस बात की वजाहत करना पसंद करोगे? जी हाँ जनाब, ये बात दुरुस्त है, लेकिन मैं इस किताब को दुरुस्त मानने के लिए हरगिज तैयार नहीं। तुम्हारी मर्जी। माइकल और प्रोफेसर जान साहब, आप भी पसंद करें तो किताब सुन लें, सुनना नहीं चाहते तो आपकी मर्जी। किताब तो आप पढ़ी जाएगी। यहां सब लोग इस किताब को सुनने के लिए निहायत बेचैन नजर आ रहे हैं। हकीकत इन पर खुल चुकी है और ये मजीद वजाहत चाहते हैं, तफसील से सुनना चाहते हैं। क्या ख्याल है आप लोगों का? बिल्कुल सुनना चाहते हैं। हमारे लिए तो ये किताब अजूबा है। देखिए ना, अभी थोड़ी देर पहले इस किताब की बुनियाद पर प्रोफेसर साहब हम सबको गलत साबित करने का ऐलान फरमा रहे थे। अब इस किताब को पढ़ने के लिए तैयार नहीं। इनके हम मजहब मिस्टर माइकल इस बात की तस्दीक कर चुके हैं कि किताब की दरियाफ्त के सिलसिले में कोई धोखाबाजी नहीं की गई, चाल नहीं चली गई। ईसाई हजरात को अपने मजहब की तरफ राग़िब करने के लिए कोई साजिश नहीं की गई। बिल्कुल ठीक कहा आपने। अच्छी बात है। अब जबकि आप सब ने अपनी राय का इजहार कर दिया है तो मैं पढ़ना शुरू करता हूं। ताहम मेरी ख्वाहिश है कि कम से कम प्रोफेसर जॉन साहब किताब के अल्फाज पर जरूर नजर रखें, ताकि ये इतना तो कह सकें कि तर्जुमा गलत नहीं किया गया या तर्जुमा करने में कोई धोखा नहीं किया गया। ठीक है, मैं ये करने के लिए तैयार हूं। अच्छी बात है। आप लोग किताब का मुकदमा पहले ही सुन चुके हैं। मुकदमे के बाद बरनाबास ने अपनी इंजील इस तरह शुरू की है कि पहले यीशु मसीह की पैदाइश का जिक्र किया है। इसकी कुछ तफसील सुन लें। लिखते हैं, फरिश्ता जिब्रील अलैहिस्सलाम कंवारी मरियम के पास आया। मरियम बहुत इबादत गुजार थीं, बिल्कुल पाकबाज थीं। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर उनसे कहा, खुदा तेरे साथ हुआ मरियम। मरियम ये अल्फाज सुनकर घबरा गई। फरिश्ते ने कहा, घबराने की जरूरत नहीं मरियम, मैं अल्लाह ताला की तरफ से आया हूं, उसका फरिश्ता हूं। तुम्हें यह खबर देने आया हूं कि तुम मां बनने वाली हो। मरियम ये सुनकर और ज्यादा घबरा गई। खौफ की हालत में उसने कहा, यह कैसे मुमकिन है? मैं मां कैसे बन सकती हूं? मेरी तो अभी शादी भी नहीं हुई। इस पर फरिश्ते ने कहा, ऐ मरियम, जिस खुदा ने बगैर इंसान के इंसान को पैदा किया, वो इस पर भी कादिर है कि तुझे मां बना दे। उसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। उस बच्चे का नाम यसू रखना, उसे शराब और हराम गोश्त से बचाना, इसलिए कि यह बच्चा खुदा का मुकद्दस बंदा है। इस तरह यसू पैदा हुए। उनका नाम हुक्म के मुताबिक यसू रखा गया। यसू 12 बरस के हुए तो खुदा की इबादत में लग गए। 30 साल के हुए तो फरिश्ता जिब्रील अलैहिस्सलाम उनके पास आया। उसने चमकते आईने की मानंद एक किताब उन्हें पेश की। वो किताब यसू के दिल में उतर गई। इस किताब में उन तमाम बातों का इल्म था जो खुदा ने कही थी, जो खुदा की मर्जी थी, यहां तक कि हर बात उनके लिए नुमायां हो गई। यसू ने खुद मुझसे कहा, ऐ बरनाबास, यकीन जान, मुझे हर नबी और हर नबूवत का इल्म दिया गया है। जो कुछ मैं कहता हूं वो सब कुछ इस किताब में है जो मेरे दिल में उतारी गई है। बरनाबास, मुझे अल्लाह ने नबूवत अता की है। यसू को मालूम हो गया था कि खुदा ने उन्हें नबी बनाया है, लिहाजा वो यरूशलेम की तरफ रवाना हुए। पहाड़ पर से उतरते हुए उन्हें एक कोढ़ी मिला। खुदा के फैज से उसने जान लिया कि ये यसू नबी है। चुनाचे उसने रोकर इल्तिजा की, यसू मुझ पर रहम कर। यसू ने पूछा, भाई तू क्या चाहता है? कोढ़ी ने कहा, खुदावन मुझे सेहत दे। यह सुनकर यसू ने कहा, तू अहमक है। खुदा तो वो है जिसने तुझे पैदा किया, वही तुझे सेहत देगा। मैं तो एक बशर हूं जैसा तू है। फिर यसू ने उसके लिए दुआ की। उसका कोढ़ दूर हो गया। कोढ़ी के भला चंगा होने की खबर आग की तरह यरूशलेम में फैल गई। बेशुमार लोग यसू के गिर्द जमा हो गए। यसू उस वक्त इबादत खाने में इबादत करने के लिए दाखिल हुआ था।
इबादत खाने के ऊपर चढ़कर यसू ने लोगों को खुदा का पैगाम सुनाया, एक खुदा की इबादत की तरफ दावत दी। एक मौके पर यसू ने लोगों से कहा, वो हर चीज पर मुहित है, हर जगह है, वो अकेला है जिसका कोई जोड़ नहीं, उसकी कोई इब्तिदा नहीं, न उसकी इंतहा है, उसका न कोई बाप है न मां, उसके न बेटे हैं न भाई न साथी, वो न खाता है न पीता है न सोता है न मरता है, वो हमेशा कायम रहेगा, तुम उसे जमीन पर रहते हुए देख नहीं सकते। क्या कहा? ये आपने क्या पढ़ा? मुझे दिखाएं, कहां लिखा है उसके बेटे हैं ना भाई? ये रहे, ये अल्फाज, तर्जुमा खुद कर ले। हाँ लाइए, मैं देखता हूं। ओह नहीं, ये कैसे हो सकता है? हमारी इंजीलों में तो ऐसा नहीं लिखा। सुनिए, एक मौके पर यसू ने लोगों को आदम, हव्वा और शैतान के बारे में पूरी तफसील से बताया। उनकी इस तकरीर को सुनकर लोग रो पड़े, खुद यसू भी रोए। उधर काहन लोग उनकी तकरीरों को सुनकर उनके खिलाफ हो गए थे। उन्होंने साजिश करके कुछ आलिमों को उनके पास सवालात के लिए भेजा। उन्होंने आकर पूछा, क्या तू मसीह है? उन्होंने जवाब में कहा, नहीं, दरअसल मैं मसीह नहीं हूं। उन्होंने पूछा, तो फिर आखिर तू कौन है? इस पर उन्होंने जवाब दिया, मैं एक आवाज हूं जो सारे यरूशलेम में पुकारती है, खुदावंद के रसूल के लिए राह तैयार करो, वो मुझसे पहले बनाया गया और मेरे बाद आएगा और सच्चाई का कलाम लाएगा, उसके दीन की कोई इंतहा न होगी। जब वो आएगा लोगों के लिए नजात और रहमत लाएगा, वो बेदीनों पर ताकत के साथ आएगा और बुत परस्ती को मिटा देगा और शैतान को नाकाम कर देगा। क्योंकि इब्राहिम अलैहिस्सलाम से खुदा ने वादा किया था कि तेरी नस्ल में मैं बरकत दूंगा, जिस तरह तूने बुतों को पाश पाश किया उसी तरह तेरी नस्ल भी करेगी। मतलब ये कि वो नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से होगा। और इब्राहिम को बेटे की कुर्बानी करने का हुक्म हुआ तो वो इस्माइल को कुर्बान करने के लिए ले गए थे। लिहाजा आने वाला नबी इस्माइल की औलाद से होगा। वो वक्त कितना मुबारक होगा जब खुदा का वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएगा। यकीन जानो, मैंने उसे देखा है, उसकी ताज़ीम की है जैसे हर नबी ने उसे देखा है। और जब मैंने उसे देखा तो मेरी रूह को बहुत तस्कीन मिली। मैंने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा तेरे साथ हो। क्या कहा? यहां मोहम्मद नाम लिखा है? हाँ, ये देख लें और मुझे आगे पढ़ने दें। फिर एक रोज यसू ने अपने शागिर्दों से कहा, गौर से सुनो, काहन मेरे खिलाफ हो गए हैं और मुझे मरवा डालना चाहते हैं। शैतान तुम्हें बहकाना चाहता है, लेकिन मैंने खुदा से तुम्हारे लिए दुआ की है, लिहाजा तुम शैतान के बहकावे में ना आओ। हां, तुम में से एक जरूर आ जाएगा, वो मुझे फंसवाना चाहेगा। और ये बात यसू ने यहूदा के बारे में कही थी, इसलिए कि यहूदा काहिनों के साथ मिल गया था। और इस बात की खबर यसू को जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्ते के जरिए हो गई थी। मैंने दुख भरे अंदाज में यसू से कहा, ऐ उस्ताद, मुझे बता वो कौन है जो तुझे दगा देगा? यसू ने कहा, ऐ बरनबास, वो खुद ही अपने आप को जाहिर कर देगा, क्योंकि मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊंगा। ये सुनकर हवारी रोने लगे। यसू ने उन्हें तसल्ली दी और कहा, तुम घबराओ मत, मैं तो दुनिया में खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह हमवार करने के लिए आया हूं। खबरदार, धोखा न खाना। बहुत से झूठे पैदा होंगे जो मेरी इंजील को नापाक करेंगे। क्या कहा? नापाक करेंगे? हां प्रोफेसर, मतलब ये कि इंजील को बदल देंगे। इंजील की तालीम कुछ होगी और वो कुछ और तालीम देंगे। और आज आप पर यह बात साबित हो गई, ऐसा हो चुका है। इंजील में खुर्द बुर्द कर दी गई है। अब आगे सुनिए। इस मौके पर हवारी इंद्रियास ने कहा, उस्ताद, हमें उसका कोई निशान बता ताकि हम उसे पहचान लें। जवाब में यसू ने कहा, वो तुम्हारे वक्त में नहीं आएगा, बल्कि कुछ मुद्दत बाद आएगा, जब मेरी इंजील मिटा दी जाएगी।
اس وقت مشکل سے 30 ایماندار رہ جائیں گے. تب خدا دنیا پر رحم فرمائے گا، اپنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گا. اس کے سر پر ایک سفید بادل چھایا رہے گا. وہ بے دینوں پر بڑی طاقت سے آئے گا، زمین پر بت پرستی کو ختم کر دے گا. اسی کے ذریعے میرا سچا ہونا معلوم ہوگا. وہ ان لوگوں کی تردید کرے گا جو مجھے انسان سے بڑھ کر کچھ بنائیں گے. چاند کو 2 ٹکڑے کرے گا. وہ تمام نبیوں سے زیادہ واضح سچائی کے ساتھ آئے گا. ایک عورت نے یسوع سے کہا، میں تو سمجھتی ہوں تو ہی مسیح ہے. اس پر یسوع نے جواب دیا، بے شک میں اسرائیل کے گھرانے کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں، مگر میرے بعد ساری دنیا کی طرف خدا کا بھیجا ہوا مسیح آئے گا. تب ساری دنیا میں خدا کی عبادت ہوگی. ایک دن ایک کاہن نے پکار کر کہا، ٹھہر یسوع، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ تو کون ہے. یسوع نے جواب دیا، میں یسوع ہوں، مریم کا بیٹا، ایک انسان جو فانی ہے اور خدا سے ڈرتا ہے. یہ سن کر کاہن نے کہا، موسیٰ کی کتاب میں لکھا ہے، خدا ہمارے پاس مسیح بھیجے گا جو ہمیں بتائے گا خدا کی مرضی کیا ہے اور دنیا کے لیے رحمت لائے گا. ہمیں سچ بتا، کیا تو ہی خدا کا وہ مسیح ہے جس کا ہمیں انتظار ہے؟ یسوع نے جواب دیا، یہ سچ ہے کہ خدا نے ایسا وعدہ کیا ہے، لیکن میں وہ مسیح نہیں ہوں، کیونکہ وہ مجھ سے پہلے رسول بنا اور میرے بعد آئے گا. اس پر کاہن نے کہا، یہ تو ہمیں اندازہ ہے کہ تو خدا کا نبی ہے اور قدوس ہے. میں تجھ سے پوچھتا ہوں، جس مسیح کے آنے کی تو بات کرتا ہے وہ کس طرح آئے گا؟ یسوع نے جواب میں کہا، خدا کی قسم، میں وہ مسیح نہیں ہوں جس کا انتظار دنیا کی تمام قوموں کو ہے. جب خدا مجھے اٹھا لے گا تو لوگ شیطان کے ورغلانے میں آ جائیں گے. وہ مجھے خدا کہیں گے اور خدا کا بیٹا کہیں گے. تب وہ آئے گا. نہیں، اف خدایا، یہ ہم کیا سن رہے ہیں؟ کیا پوری عیسائی دنیا اس وقت اندھیرے میں ہے؟ بالکل یہی بات ہے. یہ انجیل بالکل اصلی ہے. قرآن کریم نے بھی اسی قسم کے اعلانات جگہ جگہ کیے ہیں. آپ پسند کریں تو اس انجیل کا غور سے مطالعہ کریں اور قرآن کا بھی مطالعہ کریں. حقیقت آپ پر کھل جائے گی. خیر سنیں، بہت عام باتیں ہیں، آپ لوگوں کی آنکھوں سے پردہ ہٹانے والی باتیں ہیں. آگے یسوع فرماتے ہیں، پھر میری تعلیم بالکل ختم ہو کر رہ جائے گی، یہاں تک کہ مشکل سے 30 آدمی ایمان پر رہ جائیں گے. تب خدا دنیا پر رحم فرمائے گا اور اپنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گا. مبارک ہیں وہ لوگ جو اس پر ایمان لائیں گے اور اس کلام پر بھی جو اس پر نازل کیا جائے گا. اس پر کاہن نے کہا، میں بادشاہ کو یہ ساری باتیں بتاؤں گا اور اعلان کراؤں گا کہ کوئی تجھے خدا کا بیٹا نہ کہے. یسوع نے جواب میں کہا، یہ سن کر میرا اطمینان نہیں ہوا. میرا اطمینان تو اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے میں ہے. وہ میرے بارے میں تمام غلط باتوں کو مٹا دے گا اور اس کا دین پھیل کر پوری دنیا پر چھا جائے گا. یہی وہ وعدہ ہے جو خدا نے ابراہیم علیہ السلام سے کیا تھا. اس کے دین کی کوئی حد نہیں ہوگی. اس پر کاہن نے سوال کیا، کیا خدا کے رسول کے آنے کے بعد اور نبی آئیں گے؟ یسوع نے جواب دیا، اس کے بعد خدا کے بھیجے ہوئے سچے نبی نہیں آئیں گے، مگر جھوٹے نبیوں کی ایک بڑی تعداد آئے گی. اس کا مجھے رنج ہے. وہ جھوٹے نبی شیطان کے ورغلانے میں آ جائیں گے اور ان میں سے ہر ایک میری بشارت کو آڑ بنا کر نبوت کا دعویٰ کرے گا. اس پر یسوع سے پوچھا گیا، کیا وہ مسیح کہلائے گا اور کس نشان سے اس کا آنا ظاہر ہوگا؟ یہ سوال سن کر یسوع نے کہا، اس مسیح کا نام قابل تعریف ہے، کیونکہ خود خدا نے اس کا یہ نام رکھا. جب اس نے اس کی روح کو پیدا کیا تو اس نے کہا، محمد انتظار کر، کیونکہ میں بڑی تعداد میں مخلوق کو پیدا کرنا چاہتا ہوں. جو تیری تعریف کرے گا وہ مبارک ہوگا، جو تجھے برا کہے گا لعنتی ہوگا. جب میں دنیا میں تجھے بھیجوں گا تو رسول نجات بنا کر بھیجوں گا اور تیرا کلام سچا ہوگا، یہاں تک کہ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے، یعنی قیامت آ جائے گی، پر تیرا دین نہیں ٹلے گا. سو اس کا پاک نام محمد ہے،
یہ سب کچھ سن کر یسوع کے آس پاس موجود تمام لوگ پکار اٹھے، اے خدا اپنا رسول ہماری طرف بھیج، اے محمد دنیا کی نجات کے لیے جلد آ۔ تب اس وقت کے بادشاہ نے اعلان کروا دیا کہ آج کے بعد کوئی مسیح کو خدا کا بیٹا نہ کہے، یہ خدا کے نبی ہے، ورنہ موت کی سزا دی جائے گی۔ یہ فرمان تانبے پر کندہ کر کے عبادت خانے میں لٹکا دیا گیا۔ اف میرے اللہ، اس انجیل سے تو روز روشن کی طرح آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، اور یہی بات قرآن کہتا ہے۔ نہیں نہیں نہیں، آپ کے نہیں کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ اب آگے اس انجیل میں برناباس نے یسوع سے پہلے کے نبیوں کے واقعات یسوع کی زبانی درج کیے ہیں، مثلا یہ کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربانی کے لیے لے گئے، داؤد علیہ السلام کا ذکر ہے، ایوب علیہ السلام کا ذکر ہے، یعقوب اور یوسف علیہ السلام کا ذکر ہے۔ پھر یسوع نے یہ سارے واقعات اور حالات سنا کر اپنے حواریوں سے کہا کہ وہ یہودیہ اور اسرائیل میں گھوم کر اسرائیل کے 12 قبیلوں میں سچائی کی تبلیغ کریں، جو تعلیم میں نے تمہیں دی ہے ان میں عام کریں، لوگوں کو بتائیں خدا ایک ہے، وہ کسی کا باپ نہیں، اس کی کوئی اولاد نہیں، تم سب جاؤ، لیکن برناباس اور یوحنا میرے پاس ٹھہر جائیں۔ جب سب چلے گئے اور یسوع کے پاس وہ رہ گیا جو یہ انجیل لکھ رہا ہے، تو یسوع نے کہا، اے برناباس میں تجھ پر کچھ راز کھولنا چاہتا ہوں، تو ان رازوں کو میرے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد لوگوں پر ظاہر کرنا۔ یسوع یہ الفاظ کہہ کر رو پڑا۔ میں نے اس سے کہا، اے استاد، رونا تو مجھے چاہیے اور لوگوں کو رونا چاہیے، اس لیے کہ ہم تو گناہ گار ہیں، اور تو جو خدا کا قدوس ہے اور نبی ہے، تجھے رونا زیب نہیں دیتا۔ اس پر یسوع نے جواب دیا، یقین جان برناباس، جتنا رونا چاہیے میں نہیں رو سکا، کاش وہ مجھے خدا نہ کہتے، خدا کا بیٹا نہ کہتے، اور میں اس دن یعنی قیامت کے دن بے خوف ہوتا۔ میرا رونا بجا ہے، میں اپنے ایک شاگرد یعنی حواری کے ذریعے 30 سکوں میں بیچا جاؤں گا، یعنی وہ حواری 30 سکے لے کر میری مخبری کرے گا، اور جان لے جو میرا سودا کرے گا وہی میری جگہ مارا جائے گا، اس لیے کہ خدا مجھے زمین سے اٹھا لے گا، یعنی آسمان پر اٹھا لے گا، اور اس غدار کی شکل میری شکل سے بدل دے گا۔ ہر کوئی اس کے بارے میں یہی خیال کرے گا کہ وہ میں ہوں، وہ بری موت مرے گا۔ پھر جب محمد خدا کا مقدس رسول آئے گا تو یہ بدنامی دور ہوگی، یعنی وہ اپنے رب کے کلام کے ذریعے دنیا کو بتائے گا کہ مسیح ابن مریم کو سولی نہیں دی گئی، نہ اسے قتل کیا گیا، بلکہ اللہ نے تو اسے آسمان پر اٹھا لیا۔ یسوع کی یہ حیران کن باتیں سن کر میں نے پوچھا، اے استاد بتا وہ بدبخت کون ہے تاکہ میں اس کا گلا گھونٹ ڈالوں۔ یسوع نے جواب دیا، خاموش رہ، خدا کی یہی مرضی ہے، اس کے خلاف ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن دیکھ، اس موقع پر میری ماں کو صدمہ پہنچے گا، لیکن تو اسے سچی بات بتا دینا۔ تب میں نے یسوع سے وعدہ کیا کہ میں ایسا کروں گا۔ ایک موقع پر یسوع نے یہ الفاظ کہے، میں تم سے سچ کہتا ہوں، اگر موسیٰ علیہ السلام کی کتاب یعنی تورات سے سچائی مٹا نہ دی گئی ہوتی، یعنی اس میں تبدیلی نہ کر دی جاتی، تو خدا داؤد علیہ السلام کو دوسری کتاب یعنی زبور نہ دیتا، اور اگر داؤد علیہ السلام کی کتاب میں تحریف نہ کر دی جاتی تو خدا مجھے انجیل عطا نہ کرتا، کیونکہ ہمارا خدا تمام انسانوں کو ایک ہی پیغام دیتا ہے۔ سو جب خدا کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے گا تو وہ یہ سب پاک کرنے آئے گا، یعنی جن باتوں سے بدکاروں نے میری کتاب ناپاک کر دی۔ اس دوران یسوع کا حواری یہودا یسوع کی کسی بات سے ناراض ہو گیا۔ وہ سردار کاہن سے جا کر ملا۔ وہاں دوسرے کاہن اور یسوع کے مخالف لوگ موجود تھے۔ یہودا نے ان سے کہا، تم مجھے کیا دو گے اگر میں یسوع کو تمہارے ہاتھوں پکڑوا دوں؟ یسوع تو بادشاہ بن جانے کی فکر میں ہے۔ سردار کاہن نے پوچھا، بھلا تو اسے کس طرح پکڑوائے گا؟ اس پر یہودا نے کہا، شہر میں تو تم اسے پکڑ نہیں سکتے، کیونکہ اس کے ارد گرد بے شمار لوگ ہوتے ہیں، وہ اس کے لیے اپنی جان پر کھیل جائیں گے، لیکن جب وہ کسی کے گھر میں ٹھہرے گا تو میں تمہیں بتا دوں گا کہ وہ کہاں ہے۔ سردار کاہن نے جواب میں کہا، اگر تم اسے ہمارے ہاتھوں پکڑوا دو گے
تو ہم تجھے سونے کے 30 سکے دیں گے اور میں تجھ سے بہت اچھا سلوک کروں گا۔ جب دن نکلا تو یسوع لوگوں کے ایک بہت بڑے مجمع کے ساتھ عبادت خانے میں آیا۔ وہاں سردار کاہن موجود تھا۔ اس نے طنزیہ انداز میں کہا، اے یسوع، کیا تو وہ سب بھول گیا جس کا تو نے اقرار کیا تھا، یہ کہ نہ تو خدا ہے، نہ خدا کا بیٹا، اور نہ وہ مسیح جو سب سے آخر میں آئے گا؟ یسوع نے فوراً جواب دیا، نہیں، میں تو نہیں بھولا، یہ تو وہ باتیں ہیں جو میں قیامت کے دن بھی خدا کے تخت کے سامنے کہوں گا۔ خدا تنہا ہمارا خالق ہے، میں خدا کا خادم ہوں اور خدا کے رسول کی خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ سردار کاہن بولا، کیا تو اسرائیل کا بادشاہ بننا چاہتا ہے جو اپنے ساتھ اتنے ہجوم کو لیے پھرتا ہے؟ یسوع نے جواب میں کہا، میں بادشاہ نہیں بننا چاہتا، اگر چاہتا تو یہ میرے لیے کچھ مشکل نہیں تھا۔ سردار کاہن بولا، ہم تو یہی جانتے ہیں کہ تو جادوگر ہے، شیطان تجھ پر سوار ہے، تو سردار کاہن کا لحاظ نہیں کرتا۔ یسوع نے جواب دیا، شیطان مجھ پر سوار نہیں، میں تو لوگوں کو شیطان سے بچانا چاہتا ہوں، اسی لیے تو شیطان میرے خلاف ہے اور شیطان میرے خلاف دنیا کو اکسا رہا ہے۔ میں تو چاہتا ہوں خدا کی عبادت ہو۔ سردار کاہن یہ سن کر غضبناک ہو گیا اور چیخ اٹھا، آؤ اس بدعقیدہ شخص کو سنسار کریں۔ اس پر ان لوگوں نے پتھر اٹھا لیے، لیکن یسوع ان کی نظروں سے اچانک غائب ہو گیا اور عبادت خانے سے نکل گیا، یعنی وہ نکلتے وقت کسی کو بھی نظر نہ آیا، اور ان کے پھینکے ہوئے پتھر آپس میں انہی کو لگے۔ اس طرح ان پتھروں سے 1000 کے قریب آدمی وہاں مارے گئے۔ یسوع کے حواریوں کو وہ جاتا ہوا نظر آ گیا تھا، لہٰذا وہ بھی نکل کر اس تک پہنچ گئے۔ اس وقت ایک حواری وہاں آیا اور یسوع سے بولا، آقا، نالے کے پار میرا ایک باغ ہے، اس میں ایک گھر ہے، سو میں تیری منت کرتا ہوں اپنے کچھ شاگردوں کے ساتھ وہاں چل، تاکہ تو ان کاہنوں کی دشمنی سے بچ سکے، میں سب کی خدمت کروں گا۔ یسوع نے اس کی بات مان لی اور اس گھر میں چلا گیا۔ ادھر سردار کاہن نے لوگوں کو یہ کہہ کر اور بھڑکایا، دیکھا، اگر وہ جادوگر نہیں تو یکایک غائب کیسے ہو گیا؟ اس کی وجہ سے کتنے لوگ مارے گئے، عبادت خانہ ناپاک ہو گیا۔ اس کی تقریر سن کر بہت سے لوگ یسوع کے خلاف ہو گئے۔ جب حالات یسوع کے خلاف ہو گئے تو سردار کاہن حاکم کے پاس چلا گیا اور اس سے کہا، یسوع اسرائیل کا بادشاہ بننا چاہتا ہے۔ حاکم نے سردار کاہن سے کہا، اس کو تلاش کرو، جب معلوم ہو جائے کہ وہ کہاں ہے تو ہمیں اطلاع کرنا، ہم تجھے سپاہی دیں گے۔ اس طرح سارے یروشلم میں یسوع کی عام تلاش ہوئی۔ ان حالات کی اطلاع خدا نے یسوع کو دے دی۔ اس نے اپنے حواریوں سے کہا، اب وہ گھڑی آ پہنچی جب مجھے دنیا سے رخصت ہونا ہے۔ غمگین ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ جہاں میں جاتا ہوں وہاں کوئی دکھ نہیں ہوگا۔ پھر اس نے اپنے حواریوں کے لیے دعا کی اور کہا، اے خدا، اس پر لعنت ہو جو میری انجیل کو ناپاک کرے، اور اس پر بھی لعنت ہو جو مجھے تیرا بیٹا کہے، کیونکہ میں مٹی اور خاک تیرا خادم ہوں، اور میں نے کبھی بھی خیال نہیں کیا کہ میں تیرا اچھا خادم ہوں۔ خدایا، اپنے اس خادم کو عدالت کے دن اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت میں ہونے کی سعادت نصیب فرما، اور اپنا آخری رسول جلد بھیج تاکہ شیطان ناکام ہو۔ یہ الفاظ کہہ کر یسوع 3 بار پکارا، ایسا ہی ہو، ایسا ہی ہو، ایسا ہی ہو اے عظیم و رحیم خدا۔ سب حواریوں نے روتے ہوئے کہا، ایسا ہی ہو، لیکن یہودا نے یہ الفاظ نہ کہے، اس لیے کہ اس میں ایمان ہی نہیں تھا۔ یسوع نے اس موقع پر کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، تم میں سے ایک مجھے ضرور پکڑوائے گا، لیکن وہ خود اس گڑھے میں گرے گا جو اس نے میرے لیے تیار کیا ہوگا۔ اس پر شاگرد بولے، وہ غدار کون ہے؟ لیکن یسوع نے اس کا نام نہ بتایا۔ پھر یہودا وہاں سے نکل گیا۔ اس وقت یسوع نے کہا، جو تجھے کرنا ہے کر لے۔ اس کے جانے کے بعد یسوع نماز میں مشغول ہو گیا۔ ادھر یہودا سردار کاہن کے پاس گیا اور اس سے کہا، آج رات میں یسوع کو پکڑوا سکتا ہوں اگر تم مجھے 30 سونے کے سکے دو۔ وہ اپنے 11 ساتھیوں کے ساتھ اکیلا ہے۔ سردار کاہن نے فوراً اسے رقم گن دی، پھر اپنا ایک آدمی حاکم کے پاس بھیجا۔ اس نے فوراً سپاہیوں کا ایک دستہ ساتھ کر دیا۔ انہوں نے اپنے ہتھیار اٹھائے ہوئے تھے، ڈنڈوں پر مشلیں جل رہی تھیں۔ اس حالت میں وہ یروشلم سے نکلے اور یہودا کے ساتھ اس مکان کے پاس پہنچ گئے
जहां यसू मौजूद था। यसू ने बहुत से लोगों की आमद की आवाज सुनी। उस वक्त उसके 11 साथी सोए हुए थे। तब खुदा ने जिब्रील, मीकाईल, जमाइल और ओराइल को हुक्म दिया कि वो यसू को दुनिया से निकाल ला। मुकद्दस फरिश्ते आए और शिमाल की तरफ जो खिड़की थी उसमें से यसू को निकाल कर ले गए। उन्होंने उसे तीसरे आसमान पर ला बिठाया। उधर यहूदा झपट कर सबसे पहले उस हुजरे में दाखिल हुआ जहां से यसू को आसमान पर उठाया गया था, और 11 शागिर्द सो रहे थे। उस वक्त खुदा ने हैरत अंगेज काम किया, और वो ये कि यहूदा की शक्ल बदल दी। उसकी शक्ल बिल्कुल यसू की शक्ल से बदल दी। वो बोल चाल और चेहरे से ऐसा यसू की मानंद हो गया कि हम उसे यसू ही समझे। वो हमें जगह जगह कर पूछने लगा कि उस्ताद कहाँ है। इस पर हमें बहुत ताज्जुब हुआ, क्योंकि उस वक्त तो हमें पता नहीं था कि वो यसू नहीं है, यहूदा है। हम तो उसी को यसू ख्याल कर रहे थे, लिहाजा हमें बहुत हैरत हुई। हमने जवाब दिया, तू ही तो हमारा उस्ताद है, क्या तू अब हमें भूल गया है? यहूदा मुस्कुराकर बोला, तुम अहमक हो, मैं यहूदा हूं। वो ये कह रहा था कि सिपाही अंदर दाखिल हुए और यहूदा को पकड़ लिया, क्योंकि वो हर तरह से यसू जैसा था। उन्होंने यहूदा को बांध लिया और मजाक भी उड़ाया, क्योंकि वो यसू होने से इनकार कर रहा था, और सही इनकार कर रहा था। लेकिन उसके इनकार पर कौन एतबार करता? सिपाही बोले, डर नहीं, हम तो तुझे इस्राएल का बादशाह बनाने आए हैं, और हमने तुझे बांधा इसलिए है कि हम जानते हैं तुझे बादशाहत नामंजूर है। यहूदा ने तिलमिलाकर कहा, तुम्हारे हवास जाते रहे हैं। तुम यसू को पकड़ने आए थे और पकड़ लिया मुझे, जो तुम्हें यहां लेकर आया। तब सिपाहियों का सब्र जवाब दे गया। वो यहूदा की घूंसों और लातों से मुरम्मत करने लगे और तैश के आलम में उसे यरूशलेम ले आए। उस वक्त हवारी यूहन्ना, पतरस और मैंने छुपकर सिपाहियों से फासले पर रहकर उनका पीछा किया, और यहूदा के साथ जो कार्रवाई हुई वो सब आंखों से देखी। यहूदा की हालत उस वक्त पागलों जैसी थी। हर एक ने उसे ठुड्डे मारे, ये ख्याल करके कि वो है तो यसू और बता रहा है खुद को यहूदा। मौत के डर से पागल बन रहा है। और सच यही है कि उस वक्त हम सब यही समझ रहे थे कि वो यसू है। यहां तक कि यसू की मां भी यही ख्याल कर रही थी, और हम बहुत गम महसूस कर रहे थे। और मैं जो ये इंजील लिख रहा हूं, उस वक्त वो भूल गया जो यसू ने बताया था। मेरे जहन में भी न रहा, और मैं भी उसे यसू ख्याल कर रहा था। वो उसका मजाक उड़ाते रहे, मारते रहे, उसके मुंह पर थूका भी। हालांकि यसू ने मुझे बता दिया था कि उसे उठा लिया जाएगा, वो दुनिया के खात्मे तक नहीं मरेगा। चुनाचे हम लोग उस जगह तक गए जहां उसे सूली दी जानी थी। उस जगह का नाम कोहे कानगूस था। वहां मुजरिमों को सूली दी जाती थी। यहूदा को जब सूली दी जाने लगी तो वो चीखा, खुदाया तूने मुझे क्यों छोड़ दिया? मुजरिम तो बच निकला और मैं बेगुनाह मरता हूं। और मैं सच कहता हूं, यहूदा का डील डौल, चेहरा मोहरा यसू से इतना मिलता जुलता था कि सब उसे यसू समझ रहे थे। इसलिए बाज लोग यसू की तालीम से फिर गए, ये ख्याल करके कि यसू झूठा नबी था, और उसने जो मोजज़े दिखाए थे वो जादू के हुनर से दिखाए थे। क्योंकि यसू ने तो कहा था वो दुनिया के खात्मे से पहले नहीं मरेगा। तब तो फिर उस वक्त उसे दुनिया से उठा लिया जाना चाहिए था। और जो यसू की तालीम पर जमे रहे वो गम में इस कदर घबरा गए कि उसे मरते देखकर यसू की बात याद न रख सके, और बराबर रोते रहे, यहां तक कि यहूदा को सूली दे दी गई। उसकी लाश को सलीब से उतार कर कब्र में दफन कर दिया गया। और मैं जो ये इंजील लिख रहा हूं, यूहन्ना, उसके भाई याकूब और यसू की मां के साथ वहां से चला आया। जो शागिर्द खुदा से नहीं डरते थे वो यहूदा की लाश को चुरा कर ले आए और उसको छुपा कर मशहूर कर दिया कि यसू फिर से जी उठा है। उधर आसमान पर यसू ने खुदा से दुआ की कि उसे अपनी मां और शागिर्दों को देखने की ताकत अता कर। तब खुदा ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि उसकी वालिदा को और हमें यसू का दीदार करवाया जाए ताकि उन्हें तसल्ली हो। खुदा की मेहरबानी से यसू हमें दिखाई दिया। उसने हमें तसल्ली दी कि डरो नहीं, मैं जिंदा हूं, मरा नहीं। मेरा एतबार करो, मुझे सूली नहीं दी गई, मेरी जगह यहूदा को सूली दी गई। खुदा ने उसकी शक्ल मेरी शक्ल से बदल दी थी। इसके बाद यसू ने मुझसे कहा, ए बरनबास, तू जरूर मेरी इंजील लिखना
اور سارا واقعہ پوری تفصیل سے لکھنا تاکہ ایماندار فریب میں مبتلا نہ ہو اور ہر ایک اس سچائی کا یقین کر لے۔ میں نے جواب دیا، میں ایسا ضرور کروں گا۔ پھر یسوع نے کہا، میں دنیا کے خاتمے کے قریب ایک بار پھر دنیا میں آؤں گا۔ خدا کا فضل اور رحمت تمہارے ساتھ ہو۔ پھر یسوع نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ یسوع کے شاگرد اسرائیل میں پھیل گئے، لیکن شیطان نے سچائی کو جھوٹ سے بدل دیا۔ کچھ بد لوگ شاگرد ہونے کا دعویٰ کر کے تبلیغ کرنے لگے کہ یسوع مر گیا، جی نہیں اٹھا۔ کچھ نے کہنا شروع کیا، وہ مر تو گیا تھا مگر پھر جی اٹھا، اور یہ کہ وہ خدا کا بیٹا ہے۔ ایسے فریب خوردہ لوگوں میں پولوس بھی ہے، مگر ہم وہی تعلیم دیتے ہیں جو میں لکھ چکا ہوں، ان کو جو خدا سے ڈرتے ہیں، تاکہ وہ خدا کی عدالت والے آخری دن نجات پائیں۔ آمین۔ انجیل تمام ہوئی۔ اف خدا، اف، اب تو ماننا پڑے گا یہ بالکل اصلی انجیل ہے۔ خدا کو ہی پتا ہے یہ یہاں کیسے پہنچی۔ پولوس جیسے لوگ برناباس جیسوں کے خلاف تھے، ان سے چھپ کر برناباس نے یہ انجیل لکھی۔ ان لوگوں سے محفوظ رکھنے کے لیے اس نے نہ جانے کیا کچھ کیا ہوگا۔ اب تو میں بھی یہی کہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے عیسائی دنیا کی آنکھیں کھولنے کے لیے اس انجیل کو محفوظ رکھا۔ اب ہم اس کا ترجمہ دنیا کی تمام زبانوں میں کروائیں گے اور اس کو دنیا تک پہنچائیں گے۔ جن کے نصیب میں ایمان ہوگا وہ ضرور ایمان لائیں گے۔ یہ بھی سن لیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ نزول کی پوری تفصیل بیان فرمائی ہے۔ یہ تفصیل آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ لیجئے میں آپ کو سناتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد 30 دجال آئیں گے جن میں سے ہر ایک کا یہ دعویٰ ہوگا کہ وہ نبی ہے، حالانکہ میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا۔ ان تمام میں سے سب سے بڑا وہ ہوگا جو قیامت کے قریب ظاہر ہوگا، اس کا دعویٰ نبوت کا نہیں بلکہ رب ہونے کا ہوگا۔ وہ لوگوں سے کہے گا، مجھے رب مان لو۔ جو اسے رب مان لیں گے انہیں عزت و اکرام سے نوازے گا اور اپنی خود ساختہ جنت میں داخل کرے گا، اور جو اس کا انکار کریں گے انہیں اپنی دہکتی آگ میں گرا دے گا۔ دجال ہر بستی اور ہر شہر تک پہنچے گا مگر 4 مقامات تک نہیں پہنچ سکے گا، یعنی مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، مسجد اقصی یعنی بیت المقدس، اور مسجد طور۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں سے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھایا گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات یاد کرے اور کثرت سے ان کی تلاوت کرے، اللہ تعالیٰ اسے دجال کے فتنوں اور شرارتوں سے محفوظ رکھیں گے۔ دجال کا یہ فتنہ جاری ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان سے نازل ہونے کا وقت آ پہنچے گا۔ یہ اس طرح ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام 2 زرد چادروں میں ملبوس 2 فرشتوں کے پروں پر اپنے ہاتھ رکھے دمشق کے مشرقی جانب سفید مینار پر نزول فرمائیں گے۔ آپ سر نیچے جھکائیں گے تو آپ کے سر سے پانی کے قطرے زمین پر گریں گے، سر اوپر اٹھائیں گے تو پانی کے قطرے سفید اور چمکدار موتیوں کی شکل میں آپ کے جسم مبارک پر ٹپکیں گے جیسے کوئی غسل کر کے آیا ہو۔ اور یہ فجر کی نماز کا وقت ہوگا۔ نماز کی اقامت کہی جا چکی ہوگی، امام مصلی پر کھڑا ہوگا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھتے ہی وہ الٹے پاؤں پیچھے ہٹے گا کہ آپ نماز پڑھائیں۔ عیسیٰ علیہ السلام یہ کہہ کر نماز پڑھانے سے انکار کر دیں گے کہ امت محمدیہ علی صاحب الصلاۃ والتسلیم ہی اس شرف کی صحیح حقدار ہے۔ اس نماز کی اقامت آپ کی امامت کے لیے کہی گئی ہے، لہذا آپ ہی نماز پڑھائیں۔ چنانچہ عیسیٰ علیہ السلام اس امام کی اقتداء میں نماز پڑھیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی خبر تیزی سے پھیل جائے گی، چنانچہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو یہ معجزہ حاصل ہوگا کہ جہاں تک آپ کی نظر پہنچے گی وہاں تک آپ کا سانس پہنچے گا، اور جس کافر تک آپ کا سانس پہنچے گا وہ مر جائے گا۔ دجال کو بھی عیسیٰ علیہ السلام ہی قتل کریں گے، کوئی دوسرا قتل نہیں کر سکے گا۔ دجال جب آپ کو دیکھے گا تو بدحواس ہو کر بوکھلا جائے گا۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام اسے قتل نہ بھی کریں تو وہ اسی بدحواسی میں ہلاک ہو سکے گا،
لیکن اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کے اظہار کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے قتل کرائیں گے. آپ نماز فجر سے فارغ ہوتے ہی دجال کو قتل کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوں گے. جب وہ آپ کو دیکھے گا تو بھاگ کر آپ سے بچنے کی کوشش کرے گا. آپ اس کا پیچھا کریں گے اور مقام لد پر جو کہ اس وقت اسرائیل کا فوجی اڈا ہے اس سے آ لیں گے. اس کے سینے میں خنجر یا نیزے کا وار کریں گے اور اس کا کام تمام کر دیں گے. پھر لوگوں کو اپنا خون آلود ہتھیار بھی دکھائیں گے تاکہ انہیں یقین ہو جائے کہ دجال قتل ہو گیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام میانہ قد، کشادہ سینہ، سرخ و سفید گندمی مائل رنگ اور سیدھے لمبے کنگھی کیے ہوئے بالوں والے ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے کہ جس مسلمان کی ان سے ملاقات ہو وہ میرا سلام انہیں پیش کرے. جو لوگ ان کے معاون و مددگار ہوں گے ان کے لیے جنت کی خوشخبری ہے. دجال کو قتل کرنے کے بعد آپ 40 سال تک زمین میں رہیں گے، حاکم وقت ہوں گے. اپنی کتاب انجیل نہیں بلکہ قرآن اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور احکام نافذ کریں گے. صلیب کو توڑیں گے، کوئی عیسائی باقی نہیں رہے گا. یا تو سب مر جائیں گے یا جو باقی رہ جائیں گے وہ مسلمان ہو جائیں گے. آپ خنزیر کو قتل کریں گے، اسلامی نظام نافذ کریں گے. مال و دولت اتنی عام ہوگی کہ کوئی زکات لینے کا مستحق نہ ہوگا. بارشیں عام ہوگی، زمین بھرپور اور وافر غلہ و اناج اگائے گی. یہاں تک کہ اگر صاف پتھر پر کوئی بیج رکھ دیا جائے گا تو وہ بھی اگائے گا. کسی کو بھی کوئی خوف ڈر نہیں ہوگا. کوئی درندہ تک کسی انسان کو نقصان نہیں پہنچائے گا. بغض، عداوت، حسد، کینہ اور اناد سب ختم ہو کر رہ جائے گا. عیسیٰ علیہ السلام بیت اللہ شریف کا حج اور عمرہ کریں گے اور فج روحہ سے احرام باندھیں گے. فج روحہ وہی مقام ہے جہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غزوہ بدر، فتح مکہ اور حجۃ الوداع کے موقعوں پر گزر ہوا تھا. 40 سال کا عرصہ گزارنے کے بعد عیسیٰ علیہ السلام وفات پا جائیں گے. مسلمان ان کی نماز جنازہ ادا کریں گے. تو یہ تھی وہ علامات جن میں عیسیٰ علیہ السلام کے لوٹ کر آنے کا ذکر موجود ہے. امید ہے اب آپ لوگوں کا مزید اطمینان ہو گیا ہوگا. ہاں کیوں نہیں، ہم اب اندھیروں سے نکل آئے ہیں اور اپنے بھائیوں تک یہ انجیل ضرور پہنچائیں گے. سامعین کرام، میں لوٹ کر آؤں گا سی ڈی آپ نے سنی. اسی قسم کی سچی کہانیاں اور واقعات کیسٹس اور سی ڈیز کی صورت میں آپ تک مسلسل پہنچائی جا رہی ہیں. قرآن اور حدیث کی روشنی میں انبیاء کرام کے واقعات، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام، ائمہ کرام، محدثین اور عظیم اسلامی شخصیات کی زندگیوں پر مبنی کیسٹس اور سی ڈیز دارالسلام اسٹوڈیو باقاعدگی سے تیار کر رہا ہے. ان واقعات کو سن کر اور پڑھ کر آپ اسلامی جذبے سے سرشار ہوں گے. آپ کی شخصیت میں اسلام کی جھلک نظر آئے گی. اس دنیا میں ہی نہیں آخرت میں بھی یہ چیزیں آپ کے کام آئیں گی. پھر یہ کہ ان سیریز اور کیسٹس کی صورت میں آپ ایک علمی خزانے کے مالک ہوں گے. آپ سے متعلق لوگ بھی اس خزانے سے فائدہ اٹھائیں گے. دارالسلام اسٹوڈیو سے جاری ہونے والی سیریز پیش کر رہے ہیں محمد طارق شاہد اور حبیب کبریا. یہ بات بھی ذہن میں رہے، دارالسلام اسٹوڈیو دارالسلام کا ایک شعبہ ہے جس کا ہیڈ آفس سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں ہے، جس کے مینیجنگ ڈائریکٹر جناب عبد المالک مجاہد ہیں. دارالسلام کا دنیا کے 25 مختلف ملکوں مثلاً امریکہ، برطانیہ، شارجہ، جدہ، ریاض اور پاکستان وغیرہ میں نیٹ ورک ہے. پاکستان میں اس کا پتہ نوٹ کریں: دارالسلام اسٹوڈیو، 50 لوور مال، نزد ایم اے او کالج لاہور. فون 724-0024 اور 723-2400. فیکس 735
4072. اپنے قیمتی مشوروں اور اپنی آرا سے ضرور نوازیں.